دیکھ رہے ہیں اب تک نیوز چینل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ مسجد کے امام و خطیب حافظ مختار احمد جمالی ہوں۔ آج جو پریس کانفرنس پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کی بلائی گئی ہے، یہ ہماری اپنی مسجد عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی زمین خریدی کے تعلق سے بلائی گئی ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری یہ مسجد جو نیا بس اسٹینڈ کے سامنے ہوٹل افسرا کے بازو میں نئی پانی کی ٹانکی کے ایک دم متصل مسجد عبداللہ ابن مسعود، آج سے تقریباً 20 سال قبل اس کا جو قیام کا جو جن بزرگوں نے، جن ہمارے اکابرین نے، جن غیور مسلمانوں نے اس ارادے کو پائے تکمیل تک کے پہنچانے کی کوشش کی تھی، اس کو آج 20 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ اور الحمدللہ یہ جو جگہ جہاں پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جگہ کسی شراب جوئے کے لیے یا کسی برائی کی آماجگاہ بننے والی تھی، لیکن اللہ رب العزت نے اس جگہ کا مقدر کچھ اور ہی رکھا تھا، تو اللہ نے اس جگہ کو اپنے گھر کے لیے منتخب کیا۔ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے ہوٹل افسرا پیلس کے جو مالک حاجی خورشید احمد صاحب، جو آج اس دنیا میں موجود نہیں رہے، اللہ کو پیارے ہو گئے، اللہ ان کو غری کے رحمت فرمائے، ان کی ایک تمنا اور خواہش تھی کہ یہاں پر مسجد کا قیام عمل میں آ جائے، تاکہ یہ پورے علاقے کے اندر، اللہ کا بے پناہ شکر اور احسان ہے کہ حاجی خورشید احمد صاحب نور اللہ مرقدہ، ان کی ایک دیرینہ خواہش تمنا تھی، اللہ نے ان کی تمناؤں کو، ان کی آرزوؤں کو پورا کرتے ہوئے اس جگہ کو مسجد کے لیے منتخب فرما لیا۔ اور انہوں نے اپنے ساتھیوں کو لے کر، اپنے ان کے جو خاص طور سے جو ساتھی تھے، مرحوم عزیز الرحمن چھوٹے حاجی، جو ماشاءاللہ ہماری مسجد کے رجسٹرڈ ٹرسٹی بھی ہیں، مرحوم حاجی خورشید احمد صاحب کے ساتھ مرحوم حاجی عزیز الرحمن صاحب چھوٹے حاجی، اور حاجی محمد مصطفیٰ بیڑی والے صاحب، اور مرحوم حاجی نور الہدا حاجی یعقوب انگریزی، یہ بھی الحمدللہ ہماری مسجد کے رجسٹرڈ ٹرسٹی تھے، لیکن یہ تمام کے تمام اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اور پھر آج فی الحال مولانا عبدالقیوم قاسمی صاحب اور حاجی عبدالسلام صاحب اسٹار ٹرانسپورٹ والے، اور حاجی عتیق الرحمن مولانا کمپاؤنڈ کے، اسی طرح حاجی سلیم محمد رمضان ماسٹر ٹیلر، اور الحاج عبد المالک بکرا صاحب اور نثار مولانا، یہ موجودہ ٹرسٹیان اس مسجد کے آج بھی ہیں، جن کی نگرانی میں کما حق کہو مسجد کا پورا نظام چل رہا ہے۔ اور مسجد کو چلانے کے لیے، مسجد کے نظام کو چلانے کے لیے ایک انتظامیہ کمیٹی ہے، اور ماشاءاللہ وہ انتظامیہ کمیٹی بہت فعال کمیٹی ہے، اور اپنے یعنی مسجد کے لیے ہر وقت جب ان کو مسجد آواز دیتی ہے، مسجد کے اندر کوئی ضرورت پیش آتی ہے، فوراً کھڑے ہوتے ہیں۔ اس میں حاجی سلیم احمد افسرا صاحب ہیں، قاری جلیل احمد جلیلی صاحب ہیں، فقیر محمد صاحب ہیں، حاجی ریاض چچا صاحب ہیں، اسی طریقے سے ہمارے حاجی شاکر خان صاحب بخار والے لائک بھائی صاحب ہیں، اور اسی طریقے سے طاہر حسین ہیں، اور اشفاق راجو رضا وغیرہ ہیں، جو یہاں پر بھی انشاءاللہ تھوڑے وقت میں پہنچ جائیں گے۔ الحمدللہ ان کی نگرانی میں مسجد کا نظام بہت اچھے انداز سے چل رہا ہے۔ ان لوگوں کی بھی ایک فکر تھی، ایک کڑھن تھی، اور جو ہمارے جو پرکھے جو اس مسجد کے چیف ٹرسٹی تھے حاجی خورشید صاحب، اور ان کے جو ساتھ میں جو ذمہ داران تھے، مسجد کی خریدی جب یہ ہوئی اور مسجد بن گئی، اس کے بعد سے مسلسل مسجد سے متصل جو جگہ بھی لی گئی ہے، اس کے لیے وہ کڑھن اور فکر کیا کرتے تھے کہ مسجد کے لیے یہ جگہ کیسے حاصل ہو جائے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ آج ان کا وہ خواب پورا ہوا، اور یہ انتظامیہ کمیٹی اور مسجد کے جو ٹرسٹیان جو ذمہ داران ہیں، ان کی تگودو سے ایک سودا ہوا رمضان المبارک کے اندر، میں سمجھتا ہوں مارچ کی کچھ تاریخ رہی ہوگی، 12-15 تاریخ، ان تاریخوں کے اندر اس کا سودا ہوا، اور سودا 2.75 کروڑ روپے میں ہوا، ایک خطیر رقم، بہت بڑی رقم ہے۔
اور اس رقم کو ادا کرنے کے لیے ہم نے آپ کو آج بلایا ہے پریس کانفرنس کے ذریعے سے، اور آپ لوگوں کے مادھیم سے یہ سارے شہریان کو ہم اطلاع کرنا چاہتے ہیں کہ یار یہاں پر مسجد کی خریدی ہوئی ہے، مسجد کا سودا حصار پوتی ہوا ہے، اور الحمدللہ میں تحدیث بن نعمہ کے طور پہ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ حاجی خورشید احمد افسرا اور ان کے بیٹے حاجی سلیم احمد افسرا، ان کی خصوصی توجہات کی بنا پر الحمدللہ جیسے ہی سودا ہوا انہوں نے اپنا ذاتی ان کے اپنے خانوادے کی طرف سے 75 لاکھ روپیہ اس مسجد کے لیے عطیہ دیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے ہمارے لیے، اور ان کا ایک مزید اور بھی ایک ارادہ ہے کہ ان کی بہن کا ایک کہیں پر مکان ہے، وہ مکان بھی فروخت کر کے ان کی بہن بھی ہماری اپنی اس مسجد کے اندر اس کی رقم لگانے والی ہے۔ تو ہم یہاں پر جیسے میں نے تحدیث بن نعمہ کے طور پہ کہا، کوئی فخری انداز سے نہیں، اللہ نے انہیں توفیق عطا فرمائی ان لوگوں اس خانوادے کو، اس خانوادے نے بڑھ چڑھ کر اس اول وہلے کے اندر انہوں نے اپنا بڑا تعاون پیش کیا۔ ہم ٹرسٹیان کی طرف سے ان کے بہت مشکور اور ممنون ہیں کہ اللہ نے انہیں یہ توفیق بخشی۔ اسی طریقے سے ہم جو شہر کے جو لوگ ہیں جو بہت پرانے برسہ برس سے اطراف کے علاقوں میں، مضافات کے علاقوں میں مسجد کے لیے جگہ لے کر رکھے ہیں لیکن وہاں پر کوئی آبادی آج ہوئی نہیں ہے، تو ہم ایسے احباب سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر وہاں آبادی نہیں ہوئی ہے اور آپ نے مسجد کے لیے جگہ لے رکھی ہو تو آپ مسجد کو، اس جگہ کو فروخت کر کے ہماری اس مسجد کی زمین کی خریدی کے اندر لگائیں۔ اسی طریقے سے میں دوسری ایک کہنا چاہیے کہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ شہریان سے اور ہمارے مسلیان سے کہ وہ لوگ اپنے گھروں کا، اپنے کارخانوں کا اور اپنے دیگر جگہوں کا کاروبار کا جو بھنگار وغیرہ کا قسم کا جو ہوتا ہے وہ فروخت کر کے اس کی رقم ہماری مسجد کے اندر لگائیں، اور مسجد کے لیے ابھی فی الوقت ایک اسکوائر فٹ کی جگہ 11,000 روپے رکھی گئی ہے۔ اسی طریقے سے ایک مسلح کی قیمت 66,000 روپیہ رکھی گئی ہے۔ تو اس لیے ہم جو مخیران قوم و ملت ہیں، جو ملت کا درد رکھنے والے ہیں، ہم ایسے مخیران سے خصوصی درخواست کر رہے ہیں کہ وہ اس ضرورت کی جگہ پر اپنے مال کو خرچ کریں اور اس مسجد کی تعمیر و توسیع کے اندر اپنا مال بھی لگائیں اور لوگوں تک کے ان باتوں کو پہنچائیں بھی کہ یار آپ لوگ اس جانب متوجہ بھی رہیں۔ اللہ کا بے پناہ شکر اور احسان ہے کہ ہمارے مسلیان بہت مستعدی کے ساتھ، ہمارے ٹرسٹیان بڑے مستعد ہیں اس معاملے کے اندر، جو ذمہ داران ہیں انہوں بھی بڑی مستعدی دکھانے کے بعد کاموں میں لگ چکے ہیں۔ اس لیے ہم نے آپ کا سہارا لیتے ہوئے ان باتوں کو آپ تک کے اہلیان شہر تک پہنچانے کے لیے ہم نے ایک چھوٹی سی ادنا سی کوشش کی ہے، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا۔